अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कभी कभी दिल चाहता है कि इंसान अपने रब के करीब हो जाए और कुछ ऐसा करे कि दिल को सुकून मिले, रूह को राहत मिले और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र दिल से निकलकर फिजाओं में गूंजने लगे। तो बस ऐसे ही लम्हात में दरूद पाक का सहारा सबसे बड़ा सहारा बन जाता है। लेकिन अक्सर लोगों के ज़हन में ये सवाल आता है कि आखिर 313 बार ही क्यों पढ़ा जाए और इसको पढ़ने का क्या तरीका है। तो आइए आज मैं आपको मोहब्बत, इखलास और यकीन के साथ एक ऐसी बात बताती हूँ जिसे जानकर आपका दिल खुद बहुत दरूद पाक पढ़ने को बेचैन हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको 313 की तादाद की हकीकत और रूहानी असर बताती हूँ। 313 कोई आम अदद नहीं है। 313 वो अदद है जो गज़वा बदर में शामिल सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हों की तादाद थी। उन 313 सच्चे वफादार और आशिके सहाबा ने ईमान की वो तारीख रकम की कि रहती दुनिया तक इनका तज़किरा किया जाता रहेगा। ये वो हस्तियां थी जिनके दिलों में सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी और वो अल्लाह के दीन के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार थे। तो नाज़रीन, जब आप 313 बार दरूद पाक पढ़ते हैं तो ये गोया आप अपनी मोहब्बत, वफादारी और इखलास का इलामती इजहार करते हैं। आप अल्लाह को ये पैगाम देते हैं कि ऐ अल्लाह, मुझे भी उन 313 जैसे वफादारों में शामिल कर ले जिन्होंने तेरी मोहब्बत के लिए सब कुछ छोड़ दिया। यही वजह है कि 313 का अदद रूहानी ताकत, मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फतह और कामयाबी की अलामत बन चुका है। अब जानते हैं दरूद पाक की अहमियत और फजीलत। दरूद पाक पढ़ने वाला अल्लाह का महबूब बन जाता है, उसके गुनाह माफ़ किए जाते हैं, रिस्क में बरकत होती है और उसके दिल में नूर भर दिया जाता है और खासकर फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं। और सबसे बढ़कर जब वो दरूद पढ़ता है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उसका जवाब देते हैं। तो नाजरीन, सोचिए, क्या ये किसी मामूली इंसान का जवाब है? नहीं ना, ये रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब है। तो क्या आप इस लम्हे को ज़ाया करना चाहेंगे? तो चलिए आप जानते हैं कि दरूद पाक 313 बार पढ़ने का तरीका क्या है। अगर आपने नियत कर ली कि आप 313 बार दरूद पाक पढ़ना चाहते हैं तो ये सिर्फ अल्फाज नहीं, एक रूहानी सफ़र का आगाज़ होता है। सबसे पहले आपने नियत करनी है कि आप ये दरूद पाक अल्लाह की रज़ा, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत या किसी नेक मकसद के लिए, मसलन रिज़्क, औलाद, शिफा या दिल का सुकून या शादी में रुकावट, बंदिश, इसके लिए आप पढ़ रहे हैं। फिर ज़हन से हर शक, हर वसवसा निकाल दें। आप ये सोचना छोड़ दें कि काम होगा या नहीं होगा, मैंने इतना पढ़ लिया, अभी तक मेरा कोई काम नहीं हुआ। आपने अपना ज़हन सारा काम पे रखा हुआ है, दरूद पाक की तरफ नहीं पे। आपने बस ज़हन में एक बात रखनी है कि मेरा काम हो या ना हो, मैंने अपना दरूद पाक पढ़ना ही पढ़ना है और इसे मैं मुकम्मल करूँगी। जब आप अल्लाह की रज़ा के लिए काम करते हैं ना, तो खुद ब खुद आपके काम बनना शुरू हो जाते हैं। हम सिर्फ गलती इतनी कर देते हैं कि हमारे ज़हन में सिर्फ अपना मकसद होता है। हम कहते हैं हमें तो इतने दिन हो गए, 21 दिन हो गए हमें पढ़े हुए, हमारा तो कुछ भी काम नहीं हुआ। हमें तो 40 दिन हो गया पढ़े हुए, हमारे काम नहीं हुआ। ऐसे नहीं होता, ऐसे फिर काम होता ही नहीं। आप चाहे 100 दिन पढ़ लें, आप चाहे जितने मर्जी दिन पढ़ लें, ऐसे फिर काम नहीं होगा। आप बिल्कुल रिलैक्स रहें, अपने ज़हन से सिर्फ ये सारी बातें निकाल दें। आपने एक जगह बैठ जाना है, कोशिश करनी है आप इशा के वक्त पढ़ें। इशा के बाद जब आप सोने लगे ना, तो उस वक्त आप ये अमल शुरू करें। उस वक्त कोई भी नहीं होता, बिल्कुल रिलैक्स माहौल में आपने तन्हाई में बैठना है। कोशिश करें कि आप जाए नमाज पर बैठ के पढ़ें, लेकिन कुछ ऐसा होता है कि जाए नमाज पर नहीं बैठा जाता, तो आप किसी ऐसी जगह पर रिलैक्स होकर पढ़ें जहां आप कंफर्टेबल हो।
آپ نے وہاں بیٹھ جانا ہے اور تنہائی میں آپ نے آنکھیں بند کر کے محبت کے ساتھ، یقین کے ساتھ پڑھنا ہے اور اپنے سارے معاملات جو ہے نا اللہ کے سپرد کر دینے ہیں۔ اب جب آپ 313 بار درود پاک پڑھنے کا ارادہ کر لیتے ہیں تو صرف پڑھنے کے لیے نہ بیٹھیں بلکہ اس لمحے کو اپنا روحانی وقت سمجھیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنے دل و دماغ میں ایک تصور رکھنا ہے، یہ تصور کہ آپ جعلی مبارک کے سامنے بیٹھے ہیں اور درود پاک کے ہر لفظ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود سماعت فرما رہے ہیں۔ اور وہ بہنیں یا بھائی جنہیں جعلی مبارک کا اندازہ نہیں ہے، میں اس ویڈیو کے اوپر ایک تصویر مینشن کر رہی ہوں، آپ نیٹ پر سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں تاکہ جب آپ درود پڑھیں تو یہ تصور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو کہ آپ حقیقت میں در مصطفیٰ کے سامنے حاضر ہیں۔ یہ تصور ہی آپ کے دل کی کیفیت کو بدل دے گا۔ تو انشاءاللہ پھر آپ دیکھیں گے کہ درود پاک صرف الفاظ نہیں رہتے، یہ دل کی پکار، روح کی روشنی اور ایک ایسا عمل بن جاتا ہے جس سے انسان کو وہ ملتا ہے جو شاید اس نے مانگا بھی نہ ہو۔ کئی بندے ایسے ہیں جو اپنا یہ مشاہدہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم فلاں اپنی خواہش لے کر بیٹھے تھے لیکن ہم تو بھول ہی گئے۔ اب سب کچھ چھوڑ دیں، میں آپ کو اپنی بات بتاتی ہوں۔ 2 کام تو میرے ایسے تھے جو میرے 6 سال سے سمجھ لیں کہ وہ لٹکے ہوئے تھے، لیکن جب سے میں نے درود پاک پڑھنا شروع کیا مجھے اس کی اہمیت معلوم ہوئی۔ یقین کریں وہ کام دنوں میں ہوئے۔ ایک کام تھوڑا سا ہو گیا، تھوڑا سا رہ گیا، سمجھ لیں کہ وہ ہوا برابر ہے اس کے، اور ایک تو ایگزیکٹلی ہو گیا۔ یہ میری اپنا ذاتی مشاہدہ۔ آپ اکثر پوچھتے ہیں لوگ مجھ سے کہ کیا یہ واقعی سچی کہانی ہے؟ تو وہ جو میں آپ کو بیان کرتی ہوں وہ واقعی سچی کہانیاں ہوتی ہیں اور سچے مشاہدے ہوتے ہیں، اور یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر یقین کرتے ہیں، جو اپنا اعتماد بنا کر رکھتے ہیں کہ نہیں یہ ہمارا کام ہوگا، اور وہ ذہن سے یہ ساری باتیں نکال کے کسی لالچ کے بغیر پڑھتے ہیں کہ لازمی ہے کہ ہم اس کام کے لیے پڑھیں۔ اور کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اپنی خواہش لے کر بیٹھے تھے اور ہم تو وہ خواہش بھول ہی گئے۔ میں اپنی آپ کو بات بتا رہی تھی کہ میرے 2 کام تو ایسے ہیں جو ہو گئے ہیں 100%، اور ایک میری خواہش تھی، بہت زیادہ میری دلی خواہش تھی، لیکن جب سے میں نے یہ پڑھنا شروع کیا نا، یقین کریں میری خواہش سمجھ لیں کہ ختم ہی ہو گیا۔ میرا دل نہیں کرتا کیا وہ خواہش پوری ہو۔ اتنا سکون ملتا ہے نا درود پاک پڑھتے، جب آپ صحیح تصور کر کے پڑھتے ہیں، اتنا سکون ملتا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ بس یہ پڑھتا ہی رہے بندہ۔ تو جب یہ عادت ہو جاتی ہے نا تو مشکل نہیں لگتا، شروع میں مشکل لگتا ہے۔ 313 کی تعداد درود ابراہیمی پڑھنا بہت مشکل لگتا ہے۔ آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے نا تو آپ کوشش کریں کہ آپ چھوٹا درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد استغفر اللہ پڑھ لیں۔ اس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درود بھی ہو جائے گا اور توبہ بھی ہو جائے گی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، ان تینوں میں سے آپ یہ سب سے چھوٹے ہیں درود پاک ہیں، آپ جب یہ پڑھیں گے نا تو اس کے بعد یقین کریں آپ کی زبان پہ کوئی رکاوٹ، کوئی ایسا نہیں آئے گا کہ آپ کو محسوس ہو کہ آپ تھک گئے ہیں۔ آپ کہیں گے کہ میں پڑھتا رہوں یا پڑھتی رہوں۔ جب آپ کو عادت ہو جائے گی نا تو درود ابراہیمی آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی۔ آپ کہیں گے کہ درود ابراہیمی تو فٹافٹ پڑھنے جاتا ہے، کون کہتا تھا کہ یہ اتنا ٹائم لیتا ہے؟ یہ ایسے ہو جائے گا۔ تو کوشش کر کے آپ شروع میں چھوٹا درود پاک پڑھنا شروع کریں اور اس کے بعد آپ درود ابراہیمی کی طرف آئیں۔ تو ناظرین یہ عمل کن کے لیے ہیں؟ جن کے دل بوجھل ہیں، جن کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی، جن کے کام رکے ہیں، یا جنہیں صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت کا شوق ہے، ان سب کے لیے یہ عمل روحانی علاج ہے۔ تو بس یقین کے ساتھ، عشق کے ساتھ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت کے تصور کے ساتھ یہ عمل شروع کیجئے۔ انشاءاللہ جو دعائیں آپ کے دل میں ہیں اور وہ دعائیں، وہ خواب اور وہ خاموش تمنائیں سب ایک ایک کر کے حقیقت کا رنگ اختیار کریں گے۔
تو آپ آج سے ابھی سے ہی نیت کر لیں کہ آپ 313 کی تعداد میں پڑھنا شروع کر لیں گے۔ 313 آپ اکٹھا نہیں پڑھ سکتے، آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھ لیں۔ 100 بار صبح پڑھ لیا، ایک نماز میں پڑھ لیا، 100 بار دوسری نماز میں پڑھ لیا، اس طرح کر کے آپ اپنی تعداد پوری کریں۔ تو ایسے آپ کی وہ 313 کی تعداد پوری ہو جائے گی اور آپ کو مشکل بھی نہیں ہوگی۔ اگر آپ ایسی مزید انفارمیشن لینا چاہتے ہیں کسی بارے میں تو آپ کمنٹس میں مجھے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔